السلام السلام علیکم علیکم ناظرین، ناظرین، جیسا جیسا کہ کہ آپ آپ پہلے پہلے بھی بھی میرے میرے چینل چینل پہ پہ مختلف مختلف ویڈیوز ویڈیوز دیکھتے دیکھتے رہتے رہتے ہیں، ہیں، لیکن لیکن اس ویڈیو میں میں مختلف مختلف جانوروں، جانوروں، مثلاً مثلاً بچھڑے بچھڑے بچھڑیاں، بچھڑیاں، گائے گائے بھینس، بھینس، ہاتھی گھوڑے، گدھے، گدھے، اونٹ اونٹ، بندر، بندر، لڑائی لڑائی والے والے کتے، کتے، مرغے، مرغے، مرغیاں، مرغیاں، خرگوش، خرگوش، بلی، شیر، شیر، بلی، رنگ رنگ برنگے برنگے طوطے، طوطے، چڑیا، چڑیا، پیرو، پیرو، کبوتر کبوتر وغیرہ وغیرہ کی کی ویڈیو ویڈیو دیکھیں دیکھیں اور انجوائے کریں، اور انجوائے کریں، چینل چینل سبسکرائب سبسکرائب کریں کریں تاکہ آنے تاکہ والی ہر آنے ویڈیو والی ہر آپ تک ویڈیو پہنچ آپ سکے. تک پہنچ آپ سکے. کے تعاون کا آپ کے شکریہ. تعاون کا شکریہ. اللہ حافظ.